اشرف الاولياء پیر مخدوم مان، یا خدا ان کی عظمت سلامت رہے، یا خدا ان کی عظمت سلامت رہے، شاہ مختار اور شاہ اظہار کار، شاہ مختار شاہ مختار اور شاہ اظہار کار، ہر پیر ملتا کہاں ان کے یا خدا ان کی رنگت سلامت رہے، کہ ہند کے راجہ خواجہ سے ہے یہ چرا، کہ ہند کے راجہ خواجہ سے ہے یہ چرا، کہ چشمی مجھ کو پسند
क्या होता।